السلام الحسين وعلى علي ابن الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين. عزیز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ سبھی کا ہم اس پروگرام میں استقبال کر رہے ہیں کہ جس میں گفتگو ہو رہی ہے امام حسین علیہ السلام کے سفر کی اور امام کی اس میں کیا کیا حکمتیں رہی ہیں. پچھلے ایپیسوڈ میں گفتگو یہاں پر جا کر کے تمام ہو گئی تھی کہ امام حسین علیہ السلام کا سفر مدینے سے مکہ اور مکے میں کوفے سے جو خطوط آئے ہیں ان میں کیا وجوہات رہی ہے، کیا وجہ تھی کہ فقط کوفے سے ہی خط آئے ہیں، دوسرے دیگر شہروں سے کیوں نہیں آئے. اب جب ان کا خط آیا ہے تو امام حسین علیہ السلام کو وہ لوگ بلا رہے تھے، تو امام حسین علیہ السلام خود نہ جا کر کے اپنے ہی خاندان کے اپنے ہی ایک کہا جائے چچا زاد بھائی جناب مسلم ابن عقیل علیہ السلام کو کوفہ بھیج رہے ہیں، جبکہ امام حسین علیہ السلام کے پاس ہو سکتا ہے کہ اور بھی سینئر جو تجربے کار اور سیاست کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے قدم کو اٹھانے والے لوگ موجود تھے، مگر آپ تقریباً 28 سال کے ایک جوان کو کوفے کی طرف روانہ کیوں کر رہے ہیں، اس میں کیا امام کی حکمتیں ہیں، آئیے جانتے ہیں. ملاقات کرواتے ہیں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید محمد رضا صاحب سے. اگر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر سب سے پہلا سوال یہی ہے کل کی جہاں گفتگو تمام ہوئی کہ جناب امام حسین علیہ السلام نے جناب مسلم علیہ السلام کو کوفہ روانہ کیا مکے سے، تو کیوں روانہ، کیوں اور بھی مثلاً اگر دیکھا جائے تو اگر ایک شخصیت جو بالکل نمایاں ہے حضرت عباس علیہ السلام یا اور بھی دیگر لوگ ہوں گے وہاں پر، لیکن آپ جناب مسلم علیہ السلام کا سلیکشن کر رہے ہیں، ان کو چن رہے ہیں، کیوں؟ دیکھیے، ہم کو سب سے پہلے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ امام کے ساتھ جب امام کوفے میں بھیج رہے ہیں اپنے سفیر اور اپنے نائب کے طور پر، جی، تو ایک ایسی شخصیت ہو کہ جو صرف روحانی طور پر امام سے نسبت نہ رکھتی ہو بلکہ رشتے اور نسب کے اعتبار سے امام سے اس کا قریبی رشتہ ہو. لہٰذا یہاں پر اب یہ بھی ایک سوال اٹھ سکتا ہے کہ رشتے کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو جناب عباس بھی امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے بیٹے ہیں، جی، امام حسین کے بھائی ہیں، قابل اعتماد ہیں اور ہر طرح سے مناسب ہیں. صحیح. لیکن اس کے علاوہ بھی تجربہ کار افراد امام کے پاس موجود ہیں جو سن رسیدہ بھی ہیں، جنہوں نے امیر المومنین کا زمانہ بھی دیکھا ہے، امام حسن کا زمانہ بھی دیکھا ہے اور امام حسین کے ہمراہ بھی ہیں. ان میں سے کچھ شخصیات ایسی ہیں جو بزرگ تو ہیں لیکن وہ خود کوفے کے رہنے والے ہیں، اور چونکہ وہ کوفے کے رہنے والے ہیں اس لیے اگر انہی کو نمائندہ امام بناتے تو شاید کوفے کے جو عمومی افکار تھے وہ اس کو قبول نہ کرتے. ہاں، جو کوفے کے خاص افراد تھے، جی، وہ اس عنوان سے کہ امام نے ان کو معین کیا ہے، مثال کے طور پر مسلم ابن اوسجا، حبیب ابن مظاہر یا مختار ثقفی یا سلیمان ابن سرد خزائی یا خود ہانی ابن عروا، ان سارے افراد میں سے کسی کو، سب سن رسیدہ تھے، کسی کو بھی بنا سکتے تھے امام وہاں کے لیے. جی. لیکن مشکل یہی تھی کہ چونکہ یہ سارے افراد تقریباً اپنے آپ کو امام سے اتنا ہی قریب سمجھتے تھے جتنا دوسرا سمجھ رہا تھا، لہٰذا بہت ممکن تھا کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو بنایا جاتا تو آپس میں کینہ اور بغض، جو انسان کے اندر چھپی ہوئی بیماری ہے، وہ آپسی اختلاف کا سبب بن جاتی. ہو سکتا ہے. جی. لہٰذا اس مقصد کے پیش نظر اور اس خطرے کے پیش نظر ہو سکتا ہے کہ وہاں کے افراد میں کسی کو نہ بنایا گیا ہو. اچھا. دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ عام افراد جو کوفے کے ہیں وہ بھی وہاں کے کسی فرد کو آسانی سے قبول نہ کرتے امام کے نمائندے کے طور پر، کہ اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے اس عنوان سے کہ یہ امام کا نائب ہے اور نمائندہ ہے، کیونکہ ان کے ذہن میں پھر یہ خیال پیدا ہوتا کہ ہم بھی تو کوفے کے ہیں، ہم بھی تو امام کے چاہنے والے ہیں، ہم نے بھی تو امام کو خط لکھا ہے، تو ہم میں کیا کمی تھی. لہٰذا
اس چیز کو سدباب کرنے کے لیے گویا اور یہ دروازہ بند کرنے کے لیے اعتراضات کا ان میں سے کسی کو نہیں بھیجا. باقی جو امام کے پاس اور سن رسیدہ افراد تھے جیسے محمد حنفیہ, ان کو مدینے میں چھوڑ کے آئے ہیں, عبداللہ ابن عباس وہ مکے میں امام ان کو چھوڑ کے آئے ہیں, لہٰذا ان افراد کو بھی بھیجنا ممکن نہیں تھا. اب بچتے تھے ایک لے دے کے جن کا نسبی تعلق بھی ہو اور رشتہ بھی ہو امام سے, روحانی بھی اور ذاتی بھی. جی, جناب عباس اور جناب مسلم ابن عقیل, ان دونوں میں بھی جناب مسلم کا انتخاب امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے شاید اس لیے کیا ہو کہ جناب عباس سے جو کام لینا ہے وہ کام شاید جناب مسلم نہیں کر سکتے تھے. مثال کے طور پر آپ بارہا سنتے ہیں اور ناظرین بھی ہمارے سنتے رہتے ہیں اور جانتے ہیں کہ امام حسین کو بھی ایک ڈھارس تھی جناب عباس کے وجود سے. جی, اور جن خواتین اور بچوں کو امام اپنے ہمراہ لے کے آ رہے تھے اس سفر میں ان کو بھی مکمل اعتماد اور بھروسہ تھا جناب عباس کے اوپر. گویا کہا جائے کوئی خطرہ نہیں جب تک یہ, ہاں, ہر ایک اپنے آپ کو امن و امان میں محفوظ کر رہا تھا کہ ہم محفوظ ہیں جب تک یہ ہمارے ہمراہ ہیں. لہٰذا امام اگر جناب عباس کو بھیج دیتے اور تھے ان میں یہ سارے شرائط جو ایک سفیر میں ہونے چاہیے, تو بچے اور امام کے ساتھ جو افراد تھے خاص کر خواتین, ان کا اعتماد کافی حد تک, ان کا دل جو ہے کافی حد تک چھوٹا ہو جاتا اور وہ حوصلہ وہ ولولہ سفر جاری رکھنے کے لیے ان کے اندر باقی نہ رہتا شاید. لہٰذا امام نے چونکہ جناب عباس سے بہت سارے اہم کام ابھی لینا تھے اور بہت اہم ذمہ داریاں جناب عباس کو دینا تھیں, اس لیے جناب عباس کو امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے ساتھ رکھا اور جناب مسلم کو بھیجا. اور جناب مسلم بھی کوئی معمولی شخصیت نہیں تھے, جی, بلکہ امیر المومنین کے داماد, جناب ام البنین کے داماد, جناب عباس کے بہنوئی, بہن کے شوہر, امام حسین کی بہن یعنی جناب عباس کی بہن, امام حسین کی بھی بہن ہیں اگرچہ ماں الگ ہیں لیکن ان کے شوہر گویا. اس طرح سے کئی جہت سے جناب مسلم امام حسین سے قربت رکھتے تھے, رشتہ داریوں کے اعتبار سے بھی, روحانی اعتبار سے بھی. اور اس کے علاوہ جناب مسلم نے جنگ صفین میں, جی, جناب مسلم ابن عقیل نے جنگ صفین میں امام حسن اور امام حسین کے شانہ بشانہ ہو کے جنگ لڑی تھی, اور صفین میں میمنے کے لشکر کی سربراہی جس کے حوالے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے کی تھی وہ یہی چار افراد تھے, امام حسن, امام حسین, جناب مسلم ابن عقیل اور جناب محمد حنفیہ. اچھا, یہ چار افراد میمنے کو سنبھال رہے تھے اس لشکر کے اس حصے کو, رائٹ سائڈ کو, اور رائٹ سائڈ کو. لہذا یہ اپنا گویا اپنی صلاحیت اپنی لیاقت وہاں پوری طرح سے دکھا چکے تھے اپنے جوہر کہ ایک سفیر کے لیے جو چیزیں لازم ہوتی ہیں. مثال کے طور پر جس کا سفیر وہ بن کے جا رہا ہے اس اپنے مولا کا مکمل مطیع ہو اور ہر چیز میں اپنے مولا کی مرضی کا خیال لگ سکے, وہ جناب مسلم میں بدرجہ اتم پائی جاتی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ کہ اپنے مولا کا مطیع ہو اور اپنے مولا کا مورد اعتماد ہو, اسی کے ساتھ ساتھ ایک سفیر ایسا ہو کہ اگر حالات پرآشوب ہو جائیں, اچانک حالات بگڑ جائیں, تو ان کو تدبیری طریقے سے اپنی حکمت عملی کے ذریعے سے ان حالات کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت اور فکری صلاحیت, عقلی صلاحیت بھی اس کے اندر پائی جاتی ہو. اور یہ صلاحیت جناب مسلم نے اپنی گویا جنگ صفین میں ظاہر کر کے دکھا دی تھی, لہٰذا امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو پورا بھروسہ تھا ان کے اوپر. اسی بھروسے کے تحت اور انہی صلاحیتوں کے تحت جو جناب مسلم میں پائی جاتی تھیں, جی, امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے جناب مسلم کو بھیجا کوفے اپنا سفیر بنا کے. اور اس کے ساتھ ساتھ امام نے جو خط لکھا اہل کوفہ کو اور جناب مسلم کا جو تعارف کرایا ہے, اس میں تعارف میں بھی جو لفظیں استعمال کی ہیں اور ایک ایک لفظ قابل بحث ہے کہ قد بعثت الیکم اخی,
ہم نے تمہاری طرف اپنے بھائی کو بھیجا ہے. اپنے بھائی کو بھیجا ہے, اپنے بھائی کو بھیجا ہے, یعنی گویا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جس طرح سے پیغمبر کے لیے امیر المومنین چچا زاد بھائی اور ہر طرح سے قابل اعتبار اور قابل اعتماد تھے, ویسے ہی بلا تشبیہ گویا میرے لیے مسلم ابن عقیل میرے بھائی ہیں, چچیرے بھائی ہیں اور میرے لیے قابل اعتبار اور قابل اعتماد ہیں. اور بعثت الیکم اخی وابن عمی, اور اپنے چچا زاد بھائی کو تمہارے درمیان بھیج رہا ہوں. یعنی اگر کسی طرح کا خطرہ ہے, اگر کسی طرح کی گویا اچھائی حاصل ہونے والی ہے تو وہ کسی اور کی طرف منسوب نہیں ہوگی بلکہ ہماری ہی طرف منسوب ہوگی کہ یہ ہمارے چچیرے بھائی ہیں, ہمارے بھائی ہیں. لہٰذا وہ گویا ہر بھلائی اور ہر برائی جو ان پر یا جو مشکل آئے گی وہ گویا ہمارے اوپر آ رہی ہے, اور جس کو فیس کرنے اور جس کو مقابلہ کرنے کی ان کے اندر پوری طرح سے صلاحیت پائی جاتی ہے. وَسِقَتِ مِنْ اَهْلِ بَيْتِ, یہ تیسرا لفظ تھا, میرے اہل بیت میں میرے معتمد ہیں, قابل اعتماد ہیں. یہ امام حسین, یہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا جملہ جناب مسلم کے لیے رہتی تاریخ تک جناب مسلم کی فضیلت کے لیے کافی ہے کہ امام وقت اپنا قابل اعتماد کہہ کے جناب مسلم کو خطاب کر رہے ہیں اہل کوفہ سے کہ یہ لیے ہمارے لیے قابل اعتماد شخصیت ہیں, اس لیے میں نے ان کو تمہارے درمیان بھیجا ہے. یہ تمہارے درمیان رک کے حالات کا جائزہ لے کے اپنی رائے جو ہم کو بھیجیں گے اسی رائے کے مطابق ہمارا اگلا قدم ہوگا اور اسی کے مطابق ہم اقدام کریں گے. یعنی گویا امام کا مکے سے نکلنا اس بات پر موقوف تھا کہ جناب مسلم کی وہاں سے مثبت رائے آئے تب امام نکلیں گے, اور اگر مثبت رائے نہیں آتی ہے تو پھر امام کوئی اور راستہ اختیار کریں گے. جی آقا, بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اب یہ سوال ہم کرنا چاہتے ہیں کہ جناب مسلم علیہ السلام مکے سے نکل چکے ہیں کوفے کے لیے, اب یہاں پر جو حالات رونما ہو رہے ہیں ان کے جانے کے بعد, جو کہ ہمارے ناظرین سنا کرتے ہیں کہ آستینوں میں یزید کے سپاہی خنجر لیے ہوئے احرام پہنے ہوئے ہیں اور امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنا چاہتے ہیں, یہ امام کو معلوم کیسے ہوا اور پھر امام نے کیا اقدام یعنی کیا حکمتیں اپنائیں؟ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو ایک تو امام وقت ہے, اس کے لیے ہر چیز ہمارے عقیدے کے اعتبار سے کہ امام کو آئندہ, ماضی اور مستقبل اور حال سب کا یکساں علم ہوتا ہے, اس کے لیے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہوتی ہے. یعنی امام جو ہے گزرے ہوئے زمانے کو, آنے والے زمانے کو اور وہ حالات یعنی جو ہیں موجودہ سب جانتے ہیں. جی, سب حالات امام کے سامنے ہیں, لہٰذا امام یہ جانتے ہیں کہ ہماری شہادت تو کربلا میں ہونی ہے لیکن یہ خطرہ بہرحال ہے کہ کوفے میں یا مکے میں بھی آپ کو شہید کیا جا سکتا ہے, یا پوری کوشش ہوگی حکومت کی کہ اگر شہید نہ کیا جا سکے تو امام کو گرفتار کر لیا جائے تاکہ آپ سے بیعت لی جا سکے. اور اس بات کا اشارہ تقریباً بہت سارے مورخین نے کیا ہے, اور امام نے جو خبریں سنی تھیں اپنے پدر بزرگوار سے امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام سے, اس کی بنیاد پر بھی امام کو اندازہ تھا کہ بہت ممکن ہے کہ ہمارے لیے مکے میں بھی ہماری شہادت واقع ہو جائے اور ہم کو مکے میں قتل کر دیا جائے. مثال کے طور پر تاریخ کامل ابن اثیر کی تاریخ ہے, اس نے وہاں پر جب ابن زبیر سے امام کی ملاقات ہوئی اس سفر میں, اور اس نے یہ دریافت کیا ابن زبیر نے کہ آپ کیوں یہاں سے جانا چاہتے ہیں اور مکہ کیوں چھوڑنا چاہتے ہیں, اگرچہ خود عبداللہ ابن زبیر کی پوری کوشش یہی تھی کہ کسی طرح سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مکے سے نکل جائیں, کیونکہ اسے معلوم تھا
کہ جب تک مکے میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اس وقت تک ہماری طرف کوئی توجہ دینے والا نہیں ہے ہوگا. اور یہ خود اس بات کا دعوے دار تھا کہ گویا ہم بھی بنی امیہ کی حکومت کے خلاف قیام کرنے والے ہیں, اور اس قیام میں جو لوگ رہبر کے عنوان سے آگے ہوں ان میں ایک رہبری کا دعوے دار یہ بھی تھا. لہٰذا یہ امام سے پہلے مدینے سے نکل کے مکہ گئے, یہ عبداللہ ابن زبیر, اور یہاں آ کے انہوں نے اپنے حالات درست کر لیے. لیکن جیسے ہی امام مکے میں پہنچے تو اب ان کی دکان, ان کو ایسا لگا کہ ہماری دکان بند ہو جائے گی, ان کی طرف اب کوئی رجوع نہیں کرتا, اب ان کی طرف کوئی رجوع نہیں کرے گا. لہٰذا بظاہر بعض تاریخوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یہ ایک ایک دن میں دو دو مرتبہ امام کی خدمت میں آتے تھے مکے میں, اور یہ چاہتے تھے کہ امام سے یہ کسی طرح سے نکلوا لیں یہ بات کہ امام یہاں رکیں گے نہیں, یہاں سے چلے جائیں گے. کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ جب تک امام ہے تب تک ہماری طرف کوئی توجہ نہیں کرنے والا ہے. لہٰذا انہوں نے امام سے بار بار جب یہ سوال کیا تو امام نے تاریخ کامل ابن اثیر کے مطابق یہ جواب دیا عبداللہ ابن زبیر کو کہ میں نے اپنے بابا سے یہ سنا ہے کہ میرے بابا نے فرمایا کہ حرم میں مکہ میں ایک فرد کو قتل کیا جائے گا اور اس کے ذریعے سے حرم الہی کی حرمت کو پامال کیا جائے گا. یعنی جس جگہ کو اللہ نے حرم امن قرار دیا ہے, اور قرآن مجید کی صریح آیت موجود ہے کہ ومن دخلہ کانا آمنا, جو مکے میں داخل ہو جائے وہ امن و امان میں ہے, اس کی حرمت گویا پامال کر دی جائے گی. لیکن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ اپنے بابا سے یہ سنا تھا کہ ایک فرد کا وہاں قتل ہوگا اور مکے کی حرمت ضائع کی جائے گی, اس لیے ابن زبیر کے جواب میں امام نے فرمایا کہ میں ہرگز یہ نہیں چاہتا کہ وہ فرد میں ہوں جس کے ذریعے خانہ خدا کی حرمت ضائع ہو, پامال ہو, اس کا تقدس نیلام ہو, میں وہ فرد نہیں بننا چاہتا, اس لیے میں مکے کو گویا چھوڑ رہا ہوں تاکہ ایسا نہ ہو کہ مجھے یہاں قتل کیا جائے اور اس سے خانہ کعبہ کی حرمت پامال ہو جائے. اس کے علاوہ متعدد افراد نے اور متعدد تاریخوں نے یہ نقل کیا ہے کہ امام کے لیے ہر لمحہ یہ خطرہ بنا ہوا تھا, خاص کر جب ایام حج قریب آ گئے تھے جی, تو چونکہ چاروں طرف سے افراد جمع تھے, کس کو کس بھیس میں بھیجا گیا ہے, کون حکومت کی طرف سے کس نیت سے آیا ہے, کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا. اچھا, اور اس دوران امام کو کہاں قتل کر دیا جائے, اور حکومت کی طرف سے پھر یہ مشہور کر دیا جاتا کہ ذاتی دشمنی میں کسی نے امام حسین کو قتل کر دیا, اور حکومت کی طرف سے اس سے بہت بڑا اظہار افسوس کیا جا رہا ہے, اور پھر اس کے بعد وہی ہوتا جو حکومتیں کرتی ہیں کہ اس کو یہ سزا دے دی گئی اور قتل کر دیا گیا اور سولی پہ چڑھا دیا گیا, اس قاتل کو یہی کیا جاتا. لہٰذا امام یہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ صورتحال یہاں پیش آئے کہ یا میں گرفتار ہوں اور مجھے بیعت کے لیے لے جایا جائے, یا مجھے یہاں قتل کر کے خانہ کعبہ کی حرمت پامال کی جائے. چنانچہ ہم آپ کو وہ عبارتیں سنا دیں کہ ابن کثیر نے, جو اہل سنت کے مشہور مورخ ہیں, اپنی مشہور تاریخ البدایہ والنہایہ کی آٹھویں جلد میں انہوں نے لکھا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے عبداللہ ابن عباس کے جواب میں, جب انہوں نے یہ مشورہ دینا چاہا عبداللہ ابن عباس نے جو امام کے خاندان کے بزرگ شخصیت تھی اس وقت, انہوں نے امام کو مشورہ دینا چاہا کہ آپ عراق کی طرف نہ جائیے, یہیں مکے میں رک جائیے, یہ بہترین جگہ ہے, امن و امان کی جگہ ہے, تو امام نے یہی جواب دیا تھا کہ مکے میں قتل ہونا میرے لیے بہت دشوار ہے, لہٰذا مکے سے ایک بالشت باہر قتل کیا جاؤں یہ میرے لیے زیادہ پسندیدہ ہے, دو بالشت زیادہ دوری پہ قتل کیا جاؤں یہ اس سے زیادہ محبوب ہے. یعنی کسی طرح سے امام یہ نہیں چاہتے تھے کہ سرزمین حرم میں قتل ہو اور سرزمین حرم کی حرمت پامال ہو. لہٰذا ابن عباس کے جواب میں امام نے یہ فرمایا, وہاں عبداللہ ابن زبیر کے جواب میں فرمایا. اس کے علاوہ سید ابن طاؤس علیہ الرحمہ جی, جو مقتل کے مشہور مقتل نگار ہیں, انہوں نے اپنی کتاب لہوف میں صراحت کے ساتھ یہ عبارت لکھی ہے کہ یزید نے ایک گروہ کو مسلح کر کے
امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کے لیے بھیجا تھا کہ ایام حج میں اس گروہ کی ذمہ داری یہ تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے فرزند رسول کو قتل کر دیا جائے دھوکے سے. اچھا, لہذا اس کی گویا تائید متعدد تاریخوں میں بھی ہے, امام حسین نے اپنے کلمات میں بھی کیا ہے, اور چونکہ امام جو پیشین گوئیاں تھیں ان پیشین گوئیوں کے نتیجے میں اور حالات امام جو نزدیک سے دیکھ رہے تھے, تبدیلیاں جو مکے میں ہو رہی تھیں اور جو خوف و ہراس کا ماحول بنایا جا رہا تھا مکے میں, ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے حتیٰ کہ طبری نے, الکامل نے, ابن اثیر نے, خود صاحب لہوف نے, خود علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے, ان سارے بزرگوں نے یہ لکھا ہے کہ بنی امیہ کے 30 افراد کو حاجیوں کے لباس میں, اچھا, احرام میں اسلحہ چھپا کے بھیجا گیا کہ وہ امام حسین کے قتل پر مامور تھے. لہٰذا امام گویا نزدیک سے بہت حالات کو دیکھ رہے تھے کہ اگر ہم نے اب نکلا, اگر ہم نہیں نکلے اور ایام حج میں یہاں باقی رہے تو کسی نہ کسی طرح ان دو میں سے کوئی ایک کام ہوگا, یا ہم گرفتار کر لیے جائیں گے یا ہمیں قتل کر دیا جائے گا, اور یہ دونوں چیزیں امام کے مقصد کے گویا خلاف تھیں. لہٰذا امام نے جتنی جلدی ممکن ہوا کہ مناسک حج شروع ہونے سے پہلے امام نے مکہ کو چھوڑ دیا. لیکن اگر آپ نے یہ جو کہا ہے, آپ پہلے یہ بھی کہہ چکے کہ حضرت عباس علیہ السلام اور دیگر خاندان بنی ہاشم آپ کے ساتھ ساتھ میں ہے, اور پھر آئمہ کی زندگی میں ہم نے دیکھا حج کو بہت پسند کرتے تھے, جب بھی موقع ملا تو پا پیادہ چل دیے مدینے سے مکے کے لیے حج کرنے کے لیے. خود امام حسن, امام حسین علیہ السلام کے بارے میں ملتا ہے کئی کئی حج کیے ہوئے ہیں, مگر یہ دو دن کا موقع بچا ہوا ہے. اگر ایسا خطرہ تھا بھی تو امام حسین اشارہ کر دیتے بنی ہاشم اور دیگر لوگوں کو بھی ذرا سا سیفٹی بنائے رکھو, دو دن کی بات ہے, بس حج کرو اور چلو. نہیں, حج کرنے سے پہلے ہی آپ نکل گئے مکے سے, کیا حکمت رہی ہوگی؟ حرم امن الہی اور حج اہل بیت علیہم السلام کے لیے بہت محبوب جگہ تھی, یعنی مدینے کے بعد جو محبوب ترین جگہ ہو سکتی تھی وہ مکہ, وہ مکہ تھی. جی, لہٰذا امام حسین خود بھی یہاں سے حج کیے بغیر نہیں نکلنا چاہتے تھے, لیکن چونکہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے دو چیزیں تھیں, یا حج جیسی عظیم عبادت انجام دے لیں جی, یا دین کو مٹانے کے لیے جو مکمل سازش کی جا رہی ہے اس کے لیے اپنی کو آمادہ کریں کہ اپنی قربانی اور اہل بیت کی قربانی, اپنے گھر والوں اور اصحاب و انصار کی قربانی دے کے پورے دین کا تحفظ کر لیں. لہٰذا اگر امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام یہاں رکتے اور حج کے ایام میں, یعنی گویا 8, 9, 10 ذی الحج تک یا 12 ذی الحج تک یہاں رکتے جی, اور اس کے بعد ایام حج کو مکمل کرنے کے بعد یہاں سے نکلتے تو بہت ممکن تھا کہ امام کا قتل ہوتا, جیسا کہ ابھی ہم نے اشارہ کیا. اور امام یہ نہیں, اور اگر امام کا قتل ہو جاتا خدا نہ خواستہ یہاں مکے میں, تو امام کا وہ عظیم مشن جسے کربلا کہا جاتا ہے, جو دین کے احیاء اور دین کی بقا کا ضامن ہے, وہ مشن امام کا نامکمل رہ جاتا. امام حج تو کر لیتے جی, حج ہو جاتا امام کا, لیکن ایک حج جیسی عبادت کے مقابلے میں جہاں پورے دین کی تباہی اور اس کی بقا کا مسئلہ ہو, تو کوئی بھی صاحب عقل یہ نہیں کہے گا کہ ایک عبادت کو انجام دینے کے لیے پورے دین کو تباہی اور قربانی کے لیے نہیں چھوڑ دیا جائے. لہٰذا ہر عقل مند یہی فیصلہ کرے گا کہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام جنہوں نے 2-4 نہیں بلکہ 25 سے زیادہ حج انجام دیے ہیں, وہ ایک حج اگر انجام نہیں دیتے, کیونکہ یہ حج امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے واجبی حج نہیں تھا کہ جس کو ترک کر دینے کے نتیجے میں جو عذاب یا جو اس کی مخالفت کرنے پر روایات آئی ہیں اس کے امام شام کے شامل حال ہوتی ہیں. لہٰذا امام کے لیے اس ایک عبادت کو قربان کر کے سارے دین کی بقا کا سامان فراہم کرنا زیادہ اہم تھا. لہٰذا امام نے عمرے کو مکمل کیا, اور عمرہ انجام دینے کے بعد جی مکے سے
لباس احرام اتارا اور مکے سے خارج ہو گئے. یعنی عین ترویہ کا دن, یوم ترویہ جو آٹھ ذلحج کا دن ہے, ترویہ کہا ہی اس کو اس لیے جاتا ہے کہ اس دن حاجی منا میں اپنے ساتھ پانی لے جانے کا اہتمام کرتے ہیں, اور یہ رویت اور سیرابی سے بنا ہے. لہٰذا اس دن چونکہ پانی وغیرہ کا انتظام کر کے منا کی طرف اور اس کے بعد پھر عرفات کی طرف جانا ہوتا ہے, لہٰذا اس دن حاجی اس کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کی شام تک یا دوسرے دن جو رہ جاتے ہیں وہ منا کے لیے نو ذیلحج کو نکل جاتے ہیں. اچھا, لہٰذا یہاں سے امام نے اسی دن عین روز ترویہ جب گویا حاجی منا اور عرفات کی طرف جانے کے لیے آمادہ ہیں, حاجیوں کے درمیان سے امام گویا نکلے اور عین اسی موقع پر یہ خود گویا اس بات کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنا تھا کہ لوگ متوجہ ہوں اس بات کی طرف کہ امام حسین جیسا جسے عبادت حج محبوب ترین عبادت ہو, جس کے لیے جی وہ اس حج کو چھوڑ کے کس مشن کے لیے جا رہے ہیں جو حج سے زیادہ اہم ہے ان کے لیے. اور جب یہ ذہن میں خیال پیدا ہوگا لوگوں کے تو لوگ امام کی قربانی اور اس مشن کی اہمیت کو سمجھیں گے جس کے لیے امام نے حج جیسی عبادت کو چھوڑ دیا, قربان کر دیا, تاکہ کل دین کو اور عین تعلیمات دین کو مٹنے سے بچا لیا جائے. اچھا, جب آپ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 25 حج امام نے انجام دیے ہیں تو لگاتار کئی سال گئے ہوں گے, تو بہت سے امام کے ساتھ میں جو حاجی رہے ہوں گے دیگر علاقوں سے آئے, ان کے ذہن میں بھی یہی ہوگا کہ اس بار بھی چلیں گے, امام آئیں گے, اور وہ دیکھ رہے ہیں امام جا رہے ہیں, وہ بھی یہ دیکھ رہے تھے. اور یہی وجہ تھی کہ ابھی امام مکے سے باہر نہیں نکل پائے تھے. جی, مکے سے باہر نکلنے سے پہلے آٹھ ذیلحج کو امام مکے سے نکلے ہیں. اس سے پہلے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن پہلے, جو تاریخ نے نقل کیا ہے کہ ایک دن پہلے امام نے اہل مکہ کے درمیان کھڑے ہو کے خطبہ دیا حاجیوں کے درمیان. اچھا, اور اس خطبے میں امام نے یہ اعلان کیا ہے کہ یہ صورتحال ہے, موت اولاد آدم کے لیے اسی طرح سے حتمی اور یقینی ہے اور زینت ہے جس طرح سے ایک جوان عورت کے گلے میں ہار ہوتا ہے اس کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے, اس کی زینت کے لیے, ویسے ہی اولاد آدم کے لیے اللہ نے گلے کا ہار اور زینت قرار دیا ہے گویا موت کو, لہٰذا موت سے کوئی فرار ممکن نہیں ہے. جی, اس لیے موت ہر ایک کو آنی ہے. ان ساری چیزوں کے ذکر کے ساتھ ساتھ امام نے وہیں پر یہ اعلان کیا کہ انی راحل مصبحا ان شاء اللہ تعالی, میں کل صبح اپنے سفر کا آغاز کروں گا مکے سے. ایسا نہیں کہ چپکے سے امام نکل گئے, کسی کو خبر نہیں ہوئی, بتا رہے ایک دن اور پہلے. لوگ یہ کہتے کہ بھائی اگر ہم کو بھی بتا دیتے تو ہم بھی ساتھ میں چلے جاتے. لہٰذا امام نے پہلے اعلان کیا, ایک دن پہلے جانے سے اعلان کیا. اچھا, کہ میں کل صبح نکلنے والا ہوں, اور جو شخص بھی شہادت کا مشتاق ہو, اللہ سے ملاقات کا مشتاق ہو, جو دین کے لیے اپنا خون جگر قربان کر سکتا ہو, جتنے اپنے نفس کو لقائے الہی کے لیے آمادہ کر رکھا ہو, وہ آئے ہمارے ساتھ اور ہم کل نکلنے والے ہیں. یہ کہہ کے امام نے خطبہ تمام کیا اور دوسرے دن امام نکل پڑے. تو ایسا نہیں کہ امام اچانک نکلے ہوں یا مخفیانہ نکلے ہوں, سب کے سامنے تھی بات. اور بعض افراد نے امام سے سوال بھی کیا, مکہ نکلنے سے پہلے بھی بہت سارے افراد آئے اور روکنا چاہا, محمد حنفیہ ہیں, عبداللہ ابن عباس ہیں, خود جناب عبداللہ ابن جعفر جو جناب زینب کے شوہر ہیں, ان کا ابھی امام مدینے سے مکے سے تھوڑے فاصلے پر نکلے تھے کہ ان کے بیٹے اور ان کے نمائندے آئے امام کے پاس اور امام کا خط پیش کیا اور روکنے کی کوشش کی. خود جو گورنر ہے مکے کا عمر ابن سعید ابن عاص, اس نے اپنے بھائی یحییٰ ابن سعید ابن عاص کے ساتھ پورا لشکر لے کے بھیجا کہ ابھی امام مکے سے خارج نہیں ہوئے ہیں, ان کو روکا جائے. امان نامہ لکھ کے دیا اپنی طرف سے, یزید کی طرف سے, کہ میں ضمانت لیتا ہوں آپ رکیں مکے میں اور امانت دی جائے, امان آپ کو دی جائے گی. امام نے اس کا بھی جواب دیا کہ سب سے بہتر اللہ کی امان ہے اور مجھے یہ امان نہیں چاہیے, میں جانے والا ہوں اور میں اپنے سفر کو جاری رکھوں گا, کوئی مجھے اس سفر سے روک نہیں سکتا ہے. اچھا,
چلی جائے گا. بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. چونکہ ناظرین وقت بڑی تیزی سے گزر جا رہا ہے, یہ دیکھا جائے ہسٹری کا پارٹ ہے. کربلا سمجھنا ہے تو ہم کو رفتہ رفتہ اسی طرح سے سمجھ کر کے آگے بڑھنا پڑے گا کہ کیسے امام حسین علیہ السلام نے ایک ایک قدم جو حکمتوں سے بھرا ہوا ہے, انہی میں سے کچھ حکمتوں کو بس ہم آپ تک اس پلیٹ فارم کے ذریعے پہنچا رہے ہیں. وقت ضرور تمام ہو گیا ہے, انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس کے بعد امام حسین علیہ السلام اب جب مکے سے نکل رہے ہیں, تو جب یہ حکمتوں سے بھرا ہوا سفر ہے تو اب جب نکل رہے ہیں تو اس وقت امام حسین علیہ السلام نے کچھ کہا ہوگا لوگوں سے, کیسے نکل رہے ہیں, کیا حالات ہیں, یہ ساری باتیں انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.